अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं सैयद अहमद जलाल ट्रैवल डोज़ के एक नए एपिसोड में आपके सवालात और उनके जवाबात के साथ दोबारा से आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। सबसे पहले तो मैं कुछ दोस्तों ने सवाल किया है जिसमें सैयद सरकार हैं या एक दोस्त हैं अमजद, उन्होंने सवाल किया है मेडिकल कवर के बारे में कि मेडिकल कवर कैसे हासिल किया जा सकता है। देखिए, फ़्रांस के अंदर एक सोशल वेलफेयर स्टेट है। आपके पास आप इरेगुलर सिचुएशन में हैं या रेगुलर सिचुएशन में, आपके पास डॉक्यूमेंट्स हैं या नहीं हैं, हर दो सूरतों में अगर आप 3 महीने से फ़्रांस में हैं तो आप मेडिकल कवर के लिए अप्लाई कर सकते हैं। उसमें जिन लोगों के पास असाइलम अप्लाई की है जिन्होंने, या जिनके पास पेपर्स हैं ऑलरेडी यहाँ पे, तो वो CSS अप्लाई कर सकते हैं अगर उनके रिसोर्सेज कम हैं, जिसको हम बोलते हैं couverture santé solidaire। ये 100% कवर होता है, आपकी इनकम की बेस के ऊपर होता है, और उसके बाद ये होता है कि इसके ऊपर आपको 100% कवर मिल जाता है। और उसके साथ साथ जो आपका जो ट्रैवल पास है, जिसको हम पास नेविगो बोलते हैं फ्रांस में, उसके अंदर भी आपको 75% रिडक्शन मिल जाती है, रियायत मिल जाती है। उसके साथ साथ ऐसे अफराद जिनके पास पेपर्स नहीं हैं, तो वो पासपोर्ट अपना शो करवा के, अगर 3 महीने से वो फ्रांस में मौजूद हैं, तो वो एड मेडिकल दे देता अप्लाई कर सकते हैं। ये भी 100% मेडिकल कवर होता है, और इसमें जो आपको ट्रैवल के ऊपर जो ट्रैवल पास के ऊपर जो आपको रिडक्शन मिलती है वो 50% होती है। कुछ दोस्तों ने सवाल किया है, वो सवाल ये किया है कि डिक्लेयर होने का क्या तरीक़ाकार है, जो डिक्लेरेशन होती है उसके लिए क्या पासपोर्ट ज़रूरी होता है। मेरे भाई, उसके लिए पासपोर्ट ज़रूरी नहीं है, उसके लिए आपको सोशल सिक्योरिटी नंबर चाहिए होता है। सोशल सिक्योरिटी नंबर आपको तब मिलता है ऑब्वियसली जब आप अप्लाई करते हैं। अगर आपके पास पेपर्स हैं तो आप जो भी आपका पेपर कार्ड होगा या जो असाइलम की अटेस्टेशन होती है, रेसिपीसी होती है, वो भेजते हैं। बसूरत दीगर अगर एड मेडिकल अप्लाई करते हैं तो सूरत में आप पासपोर्ट शो करवाते हैं अपना। हर दो सूरतों में आपको शुरू में आरजी या नोमेगो को विजवा दिया जाता है जो 7 से शुरू होता है, और अगर आपकी सिचुएशन रेगुलर हो जाए तो वहाँ पे आपको डेफिनेट नंबर दिया जाता है। डेफिनेट नंबर 1 से स्टार्ट होता है मर्दों के लिए, और 2 से स्टार्ट होता है ख़वातीन के लिए, औरतों के लिए। तो ये सोशल सिक्योरिटी नंबर चाहिए होता है जिस वक्त आपने डिक्लेयर होना होता है, क्योंकि उसकी बुनियाद के ऊपर उर्साफ को आपकी कोटिज़ाशन की जाती है, आपका टैक्स पे किया जाता है। तो इसलिए इसमें पासपोर्ट का होना, जिस वक्त आप डिक्लेयर हो रहे होते हैं तो पासपोर्ट नहीं चाहिए होता, बल्कि आपको सोशल सिक्योरिटी नंबर, आपका नाम और डेट ऑफ बर्थ चाहिए होती है। इसी तरह अगर आप, जैसे कि मैंने पहले बताया था एक मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में, कि अगर आप काम की इजाज़त लेना चाहते हैं, अगर आप असाइलम सीकर हैं, तो असाइलम सीकर होने की सूरत में अगर आपका केस 6 महीने से चल रहा है ओफ्रा के अंदर, उसके ऊपर फ़ैसला नहीं दिया अभी तक ओफ्रा ने, तो आप काम की इजाज़त तलब कर सकते हैं। एक ऑनलाइन सर्विस होती है, एडमिनिस्ट्रेशन पहुँची एक वेबसाइट है, उसके ऊपर जाके जो कंपनी आपको काम दे रही है तो वो आपके लिए काम की इजाज़त तलब करेगी। तकरीबन में 1 महीने से 1.5 महीने इनका प्रोसीजर होता है प्रोसेस करने का फ़ाइल को, तो वो आपको काम की इजाज़त दे देते हैं। इसी तरह ऐसे अफराद जो इरेगुलर सिचुएशन में है वो ऑनलाइन अप्लाई नहीं कर सकते। हाँ, कोई कंपनी उनको अगर डिक्लेयर कर सकती है रिस्क लेके, तो वो डिक्लेयर कर दे। जो नया कानून है उसमें जो तब्दील किया गया कानून तो पहले से एग्जिस्ट करता था, जो नई उसमें तब्दीली लाई गई है नए कानून के तहत, अगर आप 3 साल से फ्रांस में हैं और 12 महीने से आप काम कर रहे हैं, तो फिर आप रेजिडेंसी परमिट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। जब आप अप्लाई करते हैं प्रोफेक्चर में रेजिडेंस परमिट के लिए, तो उसका जो डिले है, जो उसका जो प्रोसीजर है प्रोसेस का, फ़ाइल को प्रोसेस होने का जो दौरानिया है, वो तकरीबन 4 महीने से 9 महीने तक होता है। 1 साल भी लग जाता है। अगर 1 साल में आपको जवाब नहीं आता तो आप दोबारा से प्रोफेक्चर से रब्ता कर सकते हैं, और हो सकता है कि वो आपसे दोबारा फ़ाइल सबमिट करने का भी कह सकते हैं। आजकल काफ़ी वक्त लग रहा है इसमें। तो ये मैंने आपको थोड़ा सा आपके सवाल के जो जवाब थे कि डिक्लेयर कैसे हुआ जा सकता है और काम की इजाज़त के बारे में, ये मैं थोड़ा सा दोबारा से आपको बता रहा हूँ। इसी तरह एक दोस्त ने सवाल किया है कि उन्होंने, वो 4 महीने से फ्रांस में हैं, ताहम उनको ओफ़ी की तरफ से कोई एड नहीं मिल रही है, कोई सहूलत नहीं मिल रही है। तो मेरे भाई, उसमें होता है इस तरह से है कि जिस वक्त आप अप्लाई करते हैं उसी वक्त ओफ़ी आपसे पूछता है कि क्या आपको अकोमोडेशन चाहिए, रिहाइश चाहिए। अगर आप उनकी अकोमोडेशन की ऑफ़र को एक्सेप्ट कर लेते हैं, उसी सूरत में ओफ़ी मजाज है कि वो आपको अलाउंस दे, एड दे। बसूरत दीगर ओफ़ी आपको किसी किस्म का अलाउंस देने का मजाज नहीं है, बल्कि वो रिफ्यूज़ कर देते हैं आपको।
تو یہ آپ کی سچویشن پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. اگر آپ نے اوفی میں اکوموڈیشن ان کی آفر ایکسیپٹ کی تھی اور اس کے بعد آپ کو ایڈ نہیں ملی تو آپ اوفی کو لکھ سکتے ہیں کہ آپ کو ایڈ کیوں نہیں دے رہے. لیکن اگر ہم نے اوفی کو ریفیوز کر دی تھی ایڈ اکوموڈیشن ریفیوز کر دی تھی تو پھر اوفی آپ کو کسی قسم کی کوئی ایڈ نہیں دے گا. چھوٹی سی میں ایک اور بات بھی کرتا جاؤں کہ جیسے کچھ لوگ جیسے فرانس میں ابھی پہنچے ہیں 3 مہینے نہیں ہوئے ہیں ان کو اور ان کو کوئی صحت کا پرابلم ہے تو اس صورت میں وہ کسی بھی ہاسپٹل میں جا کے وہاں پر سرکاری ہاسپٹل جو ہوتے ہیں وہاں پہ ایک شعبہ ہوتا ہے اس کو بولتے ہیں سروس پاس. ذہن نشین کر لیجئے اس کو بولتے ہیں سروس پاس. اس کے اندر جا کر آپ فری علاج کی سہولت حاصل کر سکتے ہیں. وہ آپ کو ایک پاس بنا دیتے ہیں جب تک آپ کو 3 مہینے نہیں ہوتے اور آپ میڈیکل نہیں اپلائی کر سکتے تو اس دوران میں آپ سروس پاس کی مدد سے مفت علاج کی سہولت لے سکتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ایک بہت اہم ایشو ہے جس کے بارے میں کچھ دوستوں نے سوال کیا تھا وہ ہے ڈرائیونگ لائسنس کا. میں گزشتہ دنوں سوشل میڈیا کے اوپر ایک ویڈیو بھی دیکھ رہا تھا جس میں ایک صاحب جو تھے وہ ڈرائیونگ لائسنس کے بارے میں کچھ بات کر رہے تھے. تو میں بہتر سمجھتا ہوں ایک دوست نے سوال بھی کیا ہے تو میں اس بارے میں بتا دوں. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ فرانس میں اگر آپ irregular سچویشن میں بھی ہیں تو آپ گاڑی خرید سکتے ہیں. گاڑی خریدنے میں آپ کو کوئی پابندی نہیں ہے. تاہم گاڑی اپنے نام پہ کروانے کے لیے آپ کو ایک انشورنس چاہیے ہوتی ہے اور انشورنس تب تک نہیں ہوتی جب تک کہ آپ کے پاس ڈرائیونگ لائسنس نہ ہو. تو یہ ہے کہ آپ گاڑی تو اپنے نام پہ خرید سکتے ہیں لیکن آپ کو کسی شخص کی ضرورت ہوگی جس کے نام پہ آپ انشورنس لیں گے. اسی صورت میں گاڑی روڈ کے اوپر آپ چلا سکتے ہیں. جہاں تک بات ہے کہ کیا پاکستانی یا بھارت کے یا لائسنس یا انٹرنیشنل لائسنس کے اوپر آپ گاڑی چلا سکتے ہیں. دیکھیں میرے بھائی اگر تو آپ فرانس کے اندر آپ آئے ہیں لیگل طریقے سے اور آپ کا ویزا ویلڈ ہے تو اس صورت میں چاہے وہ وزٹ ویزا بھی ہے تو اس صورت میں آپ کو ایک مخصوص مدت تک جو 3 مہینے سے 6 مہینے تک ہوتی ہے آپ گاڑی چلا سکتے ہیں انٹرنیشنل لائسنس کے اوپر. جو آپ کا ملک کے اندر لوکل لائسنس ہے اس کے اوپر نہیں, آپ کو وہاں سے انٹرنیشنل لائسنس حاصل کرنا ہوگا. چاہے آپ پاکستان سے ہیں, بھارت سے ہیں, سری لنکا سے ہیں, بنگلہ دیش سے ہیں, UAE سے ہیں, آپ انٹرنیشنل لائسنس لے کے آئیں گے اس کے اوپر آپ گاڑی چلا سکتے ہیں ایک مخصوص مدت کے لیے جو 3 مہینے سے 6 مہینے تک ہو سکتی ہے. لیکن اگر آپ irregular سچویشن میں ہیں تو obviously آپ کو irregular سچویشن میں تو اس ملک کے اندر رہنے کا بھی کوئی بنیادی طور پہ قانونی طور پہ حق نہیں ہوتا تو آپ گاڑی بھی بالکل نہیں چلا سکتے. ذہن میں رکھیے گا بغیر لائسنس کے گاڑی چلانا, بغیر انشورنس کے گاڑی چلانا یہ ایک بہت بڑا جرم کنسیڈر کیا جاتا ہے کیونکہ اس سے نہ صرف آپ اپنی بلکہ جو لوگ روڈ کے اوپر موجود ہیں ان کی جانوں کو بھی خطرے میں ڈال رہے ہیں. تو اتھارٹیز جو ہیں یورپ کے اندر, وہ فرانس ہو یا یورپ کا کوئی دیگر ملک ہو, وہ اس معاملے میں بہت اسٹرکٹ ہیں اور اس میں آپ کو سزا بھی ہو سکتی ہے اور اس کے ساتھ جرمانہ بھی ہو سکتا ہے. تو میری آپ سے ریکویسٹ ہوگی اور آپ کی فائل بھی فیوچر میں خراب ہو سکتی ہے. آپ کو اگر یہاں پہ کوئی کوندہ ناسی ہو جاتی ہے, آپ کو کوئی سزا ہوتی ہے تو اس کا فیوچر میں آپ کی فائل کے اوپر اثر پڑے گا. تو میرے بھائی کوشش کریں, احتیاط کریں, گاڑی چلانے سے پرہیز کریں اگر آپ کو اس کی اجازت نہیں ہے. اور بغیر انشورنس کے آپ کے پاس ڈرائیونگ لائسنس ہو بھی, آپ کے پاس اجازت بھی ہو آپ کو اس فرانس کے اندر گاڑی چلانے کی, لیکن اگر گاڑی کی انشورنس نہیں ہے تو یہ بھی بہت بڑا جرم ہے. تو کوشش کریں کہ لیگل طریقے سے یہاں پہ اگر آپ ریگولر سچویشن میں بھی ہیں تو یہ جرم نہیں ہے, لیکن بغیر لائسنس کے اور بغیر انشورنس کے گاڑی چلانا یہ انلیگل ہے, irregular نہیں ہے, یہ انلیگل ہے. تو اس سے پرہیز کریں. طریقہ کار کیا ہے دیکھیں, اگر تو آپ کے پیپرز یہاں پہ ایکسیپٹ ہو جاتے ہیں, آپ کو کارڈ مل جاتا ہے, تو دیکھیں پاکستان, بھارت, بنگلہ دیش اور سری لنکا یہ ایسے ممالک ہیں جن کا کارڈ چینج نہیں کیا جاتا. مارچ 2018 تک ایسے افراد جو ریفیوجی سٹیٹس رکھتے ہوتے تھے وہ کارڈ کو چینج کروا سکتے ہوتے تھے, لیکن مارچ 2018 سے انہوں نے یہ اجازت بھی ختم کر دی ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان, بھارت, بنگلہ دیش, سری لنکا وہ ممالک ہیں جن کا فرانس کے ساتھ باہمی معاہدہ نہیں ہے, ریسیپروک نہیں ہے ان کا معاہدہ. یہ ممالک فرانس کا جو لائسنس ہے ان کو اپنے ملکوں میں چینج نہیں کرتے ہیں, تو اسی وجہ سے فرانس نے بھی یہ اجازت واپس لے لی ہے. بنیادی طور پر یہ 2004 سے ہی اجازت ختم ہو گئی تھی ایسے افراد کے لیے جو مطلب کوئی بھی کارڈ لیتے تھے ازائلم سے ہٹ کر بھی تو وہ چینج کر سکتے تھے, لیکن 2004 سے یہ حکومت فرانس نے ختم کر دیا کیونکہ ان ممالک کا معاہدہ نہیں ہے فرانس کی حکومت کے ساتھ. تاہم ریفیوجی سٹیٹس والے افراد 2018 تک چینج کروا سکتے تھے. مارچ 2018 سے اس قانون کو ختم کر دیا گیا ہے. جہاں تک بات ہے دیگر ممالک کی, جیسے اسپین ہے یا جیسے پرتگال ہے, اگر آپ کو وہاں پہ ریزیڈنٹ کارڈ ملتا ہے تو وہاں پر آپ چینج کروا سکتے ہیں. اس کا ایک پروسیجر ہے, اس کے اوپر میں بعد میں دوبارہ سے ایک پروگرام علیحدہ سے کروں گا.
میں اکثر یہاں پہ سوشل میڈیا پہ دیکھتا رہتا ہوں کہ وہ کچھ لوگ دیکھ رہے ہوتے ہیں یہ کہ انٹرنیشنل ڈرائیونگ لائسنس ہوتا ہے، اس کے ذریعے آپ یہاں پہ گاڑی چلا سکتے ہیں. وہ بالکل دھوکے میں مت آئیے گا، وہ صرف آپ کے پیسے لوٹنا چاہ رہے ہیں. آپ کسی بھی صورت میں اگر ارریگولر ہیں تو فرانس کے اندر بالکل اور دیگر ممالک میں بھی گاڑی نہیں چلا سکتے جب تک کہ آپ کی سچویشن ریگولرائز نہیں ہو سکتی. تو یہ کچھ سوالات تھے اور ان کے جوابات ہیں. میں نے سوچا کہ میں آپ کے ساتھ یہ چیزیں کچھ ضروری معلومات ہیں وہ شیئر کر لوں. اپنی زندگیوں میں آسانی پیدا کیجیے. بالکل غلط انفارمیشن پہ کان مت دھریے، اس سے نہ صرف آپ اپنی سیفٹی کو بلکہ دیگر افراد کی سیفٹی کو بھی خطرے میں ڈالیں گے. میں آئندہ چند دنوں میں جو پروگرام ہے، جو نیا قانون ہے، اس کے اوپر تو یقیناً پروگرام کروں گا، لیکن مجھے کچھ سفر بھی درپیش ہیں. تو میں کوشش کروں گا کہ ان جو میں ٹریولز کرنے جا رہا ہوں ان میں آپ کو اپنے ساتھ شامل کروں. اپنا بہت خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. آپ سے اگلے پروگرام میں ملاقات ہوتی ہے. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.